अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है वो बहुत मज़ेदार होने वाली है। वन ऑफ माय फेवरेट टॉपिक्स, और वो है सीवरेज लाइंस के ऊपर ना। एक घर पे आपने सीवरेज सिस्टम सारा बिछा लिया। ये 10 मरले का घर है बहरिया टाउन में। ये इसका सेप्टिक टैंक है। सेप्टिक टैंक के मतलब मेरी डिटेल में एक वीडियो है। ये पार्टीशंस हम क्यों करते हैं वो सारी मेरी वीडियो पड़ी हुई है, मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूँगा। ये घर है 10 मरले का। इसका सारा जो सीवरेज सिस्टम है वो हम बिछा चुके हैं। इसका हम कच्चा भी कर चुके हैं। कच्चा फ्लोर करने से पहले हमने इसकी टेस्टिंग भी की थी। कच्चा फ्लोर करने से पहले ना आप ड्रेन्स की टेस्टिंग करते हैं कि आया आपकी ड्रेन्स जो हैं वो पानी होल्ड कर रही हैं या नहीं कर रही। ये आपके वाशरूम्स हैं और इनकी मुकम्मल जो एक टेस्टिंग है ना वो हमारी टीम ने की थी। बट एक कह लें कि एक मज़ेदार चीज़ क्या कहूँगा मैं तो, या एक अनफॉर्चुनेट चीज़ ये हुई कि जो हमारी होदियाँ थीं जिनको हम मैन होल्स कहते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। 10 मरले घर में तकरीबन 4 से 5 जो हैं वो हम होदियाँ जो है ना वो बनाते हैं। ठीक है, 4 से 5 हमारी होदियाँ बनती हैं। होदियाँ जो हैं वो सारी इस सेप्टिक टैंक में उनका सारा वेस्ट आता है। होदियाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वो होदियाँ होती हैं 1 2 3 और पीछे एक और हमारी होदी है जहाँ से हमारा सीवरेज का पानी जो है ना इन होदियों में आता है और इन होदियों से हमारा पानी इस सेप्टिक टैंक में जाता है। अब हुआ ये कि हमने सारा सिस्टम बना लिया और सारा सिस्टम जो है वो हमने उसकी कंक्रीटिंग भी कर दी। उसको हमने जो है क्या कहते हैं उसकी, हमने कच्चा फ्लोर जिसे हम कहते हैं हमने वो कर दिया। ठीक है, कच्चा फ्लोर करने के बाद हमने कहा कि यार लेट्स डू अ टेस्ट वन मोर टाइम, कि हम होदियों को जो है ना वो दोबारा टेस्ट करते हैं कि ये जो होदी हैं ये तो नहीं हमारी लीक कर रही। आप ये देख रहे होंगे ये भी होदी है। इसके अलावा ये अंडरग्राउंड वाटर टैंक है, इसकी भी टेस्टिंग जो है वो साथ साथ होती रही है। और जो हमारी आखिरी होदी है वो ये है। तो ये एक होदी, दूसरी होदी, तीसरी और 4, ये 4 तकरीबन जो है ना वो हमारी होदियाँ थी इस प्रोजेक्ट के अंदर। तो जब हमने इसकी टेस्टिंग की, अनफॉर्चुनेटली ये हुआ कि हमारा वाटर का जो लेवल था ना वो ड्रॉप हो रहा था कॉन्स्टेंटली। हमारा वाटर का जो लेवल था, यानी इसमें जो पानी हमने रखा था, अपने निशान में आपको दिखा भी देता हूँ। ये आप देख भी रहे होंगे कि ये एक ब्लू कलर का जो है वो एक लाइन लगी हुई है। तो ये लाइन ना 24 घंटे बाद हम आगे चेक करते थे तो ये लेवल जो है ना वो ड्रॉप हुआ होता था। सेम गोज़ फॉर दिस वन, और बाकी होदियों का भी ना इस तरह का जो है ना ये मसला चल रहा था। अब जो क्लाइंट हैं वो हमारे भाइयों की तरह थे और हम ये रिस्क नहीं ले सकते थे कि ग्रे स्ट्रक्चर में हमारी जो होदियाँ हैं वो पानी जो है वो उनको होल्ड नहीं कर रही। ठीक है, अब ये पानी है ये होल्ड नहीं कर रही। तो हमने इसके लिए सारी होदियाँ जो है ना वो यहाँ से रिमूव की। आप देख रहे होंगे कि इस टाइम पे इर्द गिर्द जितना भी कच्चा है वो टूटा हुआ है। इसी तरह उस होदी का भी आप देखेंगे कि वो टूटा हुआ है। इसी तरह इस होदी को भी आप देखेंगे कि इर्द गिर्द से सारा हमने उसको साफ़ कर दिया। ये सारी लाइनिंग आ रही है। ये सीवरेज की जो पाइप्स हैं ये जा रहे हैं, ये आपका पाइप आ रहा है और इधर से यहाँ से आपका जो है ना ये पाइप आ रहा है। ठीक है, ये आपकी फ़र्स्ट होदी थी। इस सबको हमने साफ़ किया तो हमने ये नोट किया कि एक आधी जो होदी है ना, आई थिंक वो वाली वो साइडों से लीक कर रही है, तो उसको हमने रिपेयर कर दिया, उसको भी हमने बंद कर दिया। बट स्टिल जो पानी का लेवल ड्रॉप था वो हो रहा था। स्टिल जो वाटर लेवल है, हम इसमें पानी भरते थे, 24 घंटे बाद आकर देखते थे तो पानी का लेवल ड्रॉप हुआ होता था और कभी कभार 1-1 2-2 इंच जो है वो ड्रॉप हुआ होता था। तो ये एक बड़ी मसले की बात थी कि भाई पानी जा किधर रहा है। ठीक है, लीकेज कहीं नज़र नहीं आ रही। फिर हमने इसमें आप देख रहे होंगे कि ये कलर्ड जो डाई है वो डाल के देखा कि हम चेक करें कि हमारा पानी कहाँ से लीकेज हो रहा है, लेकिन फिर भी हमें लीकेज का नामो निशान कहीं भी नहीं मिला। हमें जो सीवरेज पाइप्स हैं, मतलब ये जो कलर डाई होती है सीवरेज पाइप्स के ऊपर, इसका कलर आ जाता है, तो इसके बावजूद हमें जो है वो इसकी जो लेवल ड्रॉप की रीज़न है वो नहीं मिल रही थी। आप देख रहे होंगे कि ये भी निशान लगा हुआ है, ये देख रहे होंगे ब्लू कलर का।
تو ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ ایک ہمارے لیے بڑی پریشانی کی بات تھی، بینگ این انجینئر بھی، بینگ اے کنسٹرکشن کمپنی اونر بھی، کہ یار ہمارا سارا سسٹم لگ گیا ہے، گھر بالکل ریڈی ہے، گرے اسٹرکچر بالکل ریڈی ہے، لیکن ہودیوں پہ پانی نہیں ٹھہر رہا، ٹھیک ہے، اور کوئی ویزیبل لیکیج نہیں ہے، کوئی ویزیبل لیکیج آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اس ٹائم بھی یہ پانی ایسے بھری ہوئی ہیں تو ان کے اوپر کوئی ویزیبل لیکیج نہیں ہے. تو یہ ہماری بڑی پریشانی کی بات تھی. بٹ اللہ کا شکر ہے اور کچھ تھوڑی بہت ٹیکنیکل دوستوں کی رہنمائی تھی اور کچھ ایک ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ تھا جس نے ہمیں یہ ہیلپ کی کہ ہمیں نا اس کا آؤٹ آف دا باکس سوچنا پڑے گا. یہ اس طرح مسئلہ حل نہیں ہوگا. وی ہیو ٹو تھنک آؤٹ سائڈ آف دا باکس. تو کمنگ ٹو دا پوائنٹ واٹ وی ڈڈ از کہ ہم نے میں نے بینگ این انجینئر جو ہمارے کلائنٹ تھے، ہی ہمسیلف از این انجینئر، ان کو پرپوز کیا کہ لیٹس اسٹڈی اباؤٹ دا سولر ایویپوریشن، لیٹس اسٹڈی اباؤٹ دا سولر ریڈیشن ٹمپریچر اور ریلیٹیو ہیومیڈیٹی. یہ 2 سے 3 ٹرمز ہیں، ان کا ایفیکٹ بھی پانی کے اوپر آتا ہے جس کی وجہ سے پانی کی ایویپوریشن ہوتی ہے. اور یہ جو 2 ہودیاں تھیں، 1 2 3 ہودیاں تھیں اور وہاں پہ بھی ایک ہودی تھی. تو یہ 4 میں سے 3 ہودیاں نا سورج کی ڈائریکٹ سن لائٹ کے اندر تھیں، ٹھیک ہے. بٹ جب ہم نے ان کی ایویپوریشن کی کوانٹٹی کو چیک کیا تو یہ ایویپوریشن ہو رہی تھی 11 سے 12 لیٹر کے قریب، جو کہ بہت زیادہ پانی ہے. یعنی 24 گھنٹوں میں ان ہودیوں میں سے 11 سے 12 لیٹر جو پانی تھا نا وہ ایویپوریٹ ہو رہا تھا. اب 11 سے 12 لیٹر پانی جو ایویپوریٹ ہونا ہے یہ بہت زیادہ پانی ہوتا ہے. آپ خود اندازہ لگائیں کہ 10 لیٹر سے زیادہ، 12 لیٹر سے زیادہ پانی آپ کا جو ہے وہ ایویپوریٹ ہو رہا ہے. تو یہ بڑی ایک پریشانی والی بات ہے. تو واٹ وی ڈڈ از دا ایوانوو فارمولا ہے جس میں آپ ریلیٹیو ہیومیڈیٹی کو پٹ کرتے ہیں، آپ ٹمپریچر کو پٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کو بتا دیتا ہے، اور آپ ایریے کو پٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ کی ایویپوریشن کتنی ہوئی ہے. تو لکلی جب ہم نے ان ہودیوں کے ایریاز کو کیا کہتے ہیں پٹ کیا، اس ہودی کے ایریے کو پٹ کیا، ان کا والیوم نکالا، اور والیوم کو جب ہم نے اس فارمولا میں پٹ کیا تو میں اس کی اسکرین شاٹ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. تو اس نے ہمیں بتایا کہ جو آپ کی ایویپوریشن ہے نا وہ 8 سے 10 لیٹر تک ہو سکتی ہے. یعنی جو ہم پرزیوم کر رہے تھے، یعنی بیفور کیلکولیٹنگ دا ایگزیکٹ ایویپوریشن، ہم نے جو لیول ڈاؤن ہے نا اس کا والیوم چیک کیا تھا. تو جو لیول ڈاؤن ہوتا تھا پانی کا وہ بھی تقریباً 10 سے 12 لیٹر ہوتا تھا، ٹھیک ہے. اب وہ پانی جا کہاں رہا تھا ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی. بٹ آفٹر اپلائنگ دا امپیریکل فارمولا آف ایوانوو ہمیں یہ پتہ لگا کہ وہ پانی ایویپوریٹ ہو رہا ہے. یعنی اٹس اے نیو فائنڈنگ فار می کہ 18 بائی 18 انچ کی ہودیاں ہیں، 2 بائی 2 فٹ کی ہودیاں ہیں. ان 2 بائی 2 فٹ کی ہودیوں سے 4 ہودیوں سے 24 گھنٹے کے اندر تقریباً 10 سے 12 لیٹر جو پانی ہے وہ ایویپوریٹ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. اور لیول ڈاؤن اٹس ناٹ بیکاز آف دا لیکیج کی وجہ سے نہیں تھا، بلکہ جو لیول ڈاؤن تھا اٹ واز بیکاز آف دا ایویپوریشن. یہ ایویپوریشن کی وجہ سے جو پانی ہے اس کا لیول ڈاؤن ہو رہا تھا. تو خیر ان دی اینڈ وی ڈڈ فائنڈ دا کلپریٹ اینڈ اٹ واز سن لائٹ، کہ سورج کی روشنی کی وجہ سے جو ہے ان کا لیول ڈاؤن ہو رہا تھا اور ہم سمجھ رہے تھے کہ یہ لیکیج ہے. بٹ ان دی اینڈ we did find the culprit, we did find the solution, we did find الحمدللہ کہ what was the reason. اور آج ہم اس پروجیکٹ کو کلوز کرنے والے ہیں. اس کی ری کنکریٹنگ ہونے والی ہے اس جگہ کی پوری، اور نو وی نو کہ یہ لیول کیوں ڈراپ ہو رہا ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ لیول کیوں ڈراپ ہوتا ہے، ہودیوں میں لیول کیوں ڈراپ ہو رہا تھا، اور اس کا صرف اور صرف ایک ریزن تھا اور وہ تھا ایویپوریشن ڈیو ٹو سولر ریڈیشن. امید ہے جب آپ لوگ اپنے سیوریج کا کام کروائیں گے اپنے گھروں میں، اپنی کمرشل بلڈنگز میں، تو اگر اس طرح کی سچویشن سے آپ کا پالا پڑے کہ آپ کا پورا سسٹم بن چکا ہے اور پھر بھی ایویپوریشن ہو رہی ہے، لیکیج ہو رہی ہے، یعنی پانی کا لیول ڈراپ ہو رہا ہے، اور پھر اس کے بعد لیکیج بھی نہیں ہے، یعنی پورا سسٹم بھی آپ کا ٹھیک ہے، لیکیج بھی نہیں ہے، پھر بھی آپ کا لیول ڈراپ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ 99% چانسز ہیں کہ وہ ڈیو ٹو سولر ریڈیشن ہو رہا ہے. ایویپوریشن کی وجہ سے جو وہ پانی ہے وہ اپنا لیول ڈاؤن کر رہا ہے. تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس پروجیکٹ کو آپ وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اٹس ان بحریہ ٹاؤن لاہور، اور تھوڑا سا گن شند آپ کو آبویسلی نظر آ رہا ہوگا، بٹ اٹس بین گٹڈ آف
اور یہ اس کو اب ہم کلوز کرنے لگے اللہ کے فضل و کرم سے.